جرمنی سے ایک دوست نے سوال لکھا ہے کہ لا اکراہ فی الدین اسلام کا اصول ہے. سوال یہ ہے کہ پھر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب منکرین زکوٰۃ کے خلاف لشکر کشی کی تو اس کا جواز کس طرح ثابت کیا جا سکتا ہے؟ لا اکراہ فی الدین ہے, لا اکراہ فی السیاسہ تو نہیں ہے, کہ ہے کہیں نہیں. اگر سیاسی لحاظ سے کوئی باغی ہوگا, حکومت ایک اسٹیبلش ہو جائے اور کوئی بغاوت کرے, تو ہر دین میں ہر سیاست میں اس بغاوت کو دبانے کا جواز موجود ہے. یہ جو بغاوت ہوئی تھی, یہ بغاوت خاص طور پر زکوٰۃ نہ دینے کے متعلق تھی, جس کا مطلب ہے ٹیکس نہیں دینا جس پر حکومت چلتی ہے, اور آپ نے زبردستی اس کو دبا دیا. ٹھیک ہے. میرا